السلام علیکم دوستوں، میرا نام ہے ارسلان اسلم اور یہ میرا چینل ہے ٹیکنیکل انفارمیشن۔ دوستوں، میں آپ کے لیے ایک اور نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں۔ دوستوں، یہ میرا چینل ہے، اسے لازمی سبسکرائب کیجیے گا تاکہ اگر میں کوئی بھی نیو ویڈیو دوں تو وہ آپ لوگوں کے پاس پہنچ جائے، آپ کو مل جائے۔ دوستوں، جیسے ہی آپ سبسکرائب پر کلک کریں گے، ساتھ ایک بیل کا نشان ہوگا، اس کے اوپر بھی کلک کر دینا، جب بھی میری کوئی نیو ویڈیو آئے گی تو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن بھی آ جائے گا۔ دوستوں، میں آپ کے لیے ایک ایسا کوڈ لے کر آیا ہوں جس سے آپ یہ جان سکتے ہیں کہیں آپ کا موبائل ٹریک تو نہیں ہو رہا، ہیک تو نہیں ہو رہا۔ چلو آئیے دوستوں، سٹارٹ کرتے ہیں۔ دوستوں، اس سے ہمیں یہ پتہ چلے گا کہیں آپ کی کال فارورڈ تو نہیں ہو رہی، آپ کے ایس ایم ایس کہیں اور فارورڈ تو نہیں ہو رہے۔ تو دوستوں، یہ ایک کوڈ ہے، آپ نے یہ ڈائل کرنا ہے، سٹار ہیش 6 2 ہیش۔ دوستوں، یہ ڈائل کرنے کے بعد آپ نے یہ سم کے لاگو کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میرے سامنے شو ہو گیا ہے، کال فارورڈنگ، وائس ناٹ فارورڈ، ڈیٹا ناٹ فارورڈ۔ دوستوں، اس کا مطلب میری کوئی بھی کال فارورڈ نہیں ہو رہی۔ تو دوستوں، ایک اور کوڈ ہے جس سے اگر آپ کی کال وغیرہ فارورڈ ہو رہی ہے تو اس کوڈ کو ڈائل کرنے سے آپ کی یہ ساری پرمیشن ریز ہو جائیں گی، یعنی کہ ختم ہو جائیں گی۔ چلو یہ دوستوں جانتے ہیں وہ کوڈ کون سا ہے، ہیش ہیش 0002 ہیش۔ دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے جیسے ہی کال ڈائل کیا تو کال فارورڈنگ پروسیس واز سکسیزفل۔ دوستوں، یہ بہت ہی اچھے کوڈ ہیں، اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہیں آپ کا اکاؤنٹ ہیک تو نہیں آ رہا۔ دوستوں، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔